अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं खुरम शहजाद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं न्यूज़ व्यूज़। नाजरीन, आज जिस बारे में मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं वो है पेपर करेंसी। आप हैरान तो हो रहे होंगे पेपर करेंसी के बारे में मैं क्या बात करना चाह रहा हूं। इसको हम लोग रोज़मर्रा अपने इस्तेमाल में करते हैं। ये कह रहे हैं वेल्थ है, दौलत है, जिसको हम लोग अपने लेन देन के लिए अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। लेकिन नाजरीन, आपने इस बारे में चंद चीज़ें मैं आपके सामने रखूंगा, आपने इस पर गौर करना है। और वीडियो के एंड में मैं आपसे एक सवाल करूंगा, तो आपने उसका जवाब मुझे कमेंट्स में ज़रूर देना है। वो सवाल आप ज़रूर सुनिएगा। इन चंद हकाइक मैं जब आपके सामने रखूंगा और उस पर गौर कीजिएगा और सोचिएगा। सबसे पहला जी बुनियादी चीज़ ये है कि जब भी आप किसी अपने मुल्क की हदूद से बाहर निकलेंगे, यानी कि आप पाकिस्तान से अमेरिका जा रहे हैं, सऊदीया जा रहे हैं, आप यूके में जा रहे हैं, किसी भी मुल्क में जा रहे हैं आप, तो आपको डॉलर लेना पड़ेगा। आप 205 रुपये देंगे और एक डॉलर लेंगे। यानी कि पाकिस्तान की हदूद से बाहर जब भी आप निकलेंगे, आप अपने मुल्क की करेंसी को इस्तेमाल में नहीं ला सकते। तो सबसे पहली जो चीज़ है, जो सबसे पहली इसकी हकीकत है कि ये महदूद एरिया में इस्तेमाल की जा सकती है। पाकिस्तान के अंदर इस्तेमाल की जा सकती है। आप इसको किसी दूसरे मुल्क में, कनाडा में, सऊदीया में, वाट एवर जिधर भी लेके जाते हैं, आप उसको 5,000 रुपये का नोट अपना दिखाएंगे तो वो उसको आप कह सकते हैं पहचानेगा नहीं, उसमें आपसे लेन देन नहीं करेगा, वो आपको वो रकम वापस कर देगा। तो ये एक बड़ी बुनियादी सी बात आपने ज़हन में रखनी है कि ये एक महदूद एरिया में काबिल इस्तेमाल है। दूसरी चीज़ जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, जैसा कि मैंने पहले बताया कि आपको इस मुल्क से बाहर जाने के लिए जब आप निकलेंगे तो आपको डॉलर लेना पड़ेगा। यानी कि आपको एक डॉलर लेने के लिए 215 रुपये, सॉरी 205 रुपये आज की डेट में खर्चना पड़ेंगे। दूसरी जो बुनियादी बात है कि ये अनइक्वल है, यानी कि ये कोई भी एक डॉलर एक रुपये के बराबर नहीं है। आपका एक रुपया एक रियाल के बराबर नहीं है। ये चीज़ें हम जानते ना हैं, लेकिन इस पे कभी हमने गौर नहीं किया। क्यों नहीं किया, ये क्यों ऐसा सिलसिला है, मैं उसको आपको थोड़ी देर के बाद इसके बारे में बताऊंगा। लेकिन ये एक चीज़ सोचने की है कि है तो वो भी पेपर, डॉलर भी है, ये भी पेपर जो है आपका रुपया भी, लेकिन ये अनइक्वल है। आपको उतनी मेहनत करनी पड़ती है, आप 205 रुपये कमाने पड़ते हैं और आपको एक डॉलर खरीदना पड़ता है। नाजरीन, ये निज़ाम ऐसे क्यों है? आप एक चीज़ पे गौर करें कि ये निज़ाम गरीब को गरीब तर, अमीर को अमीर तर बनाने के लिए किया गया है। चंद ममालिक तरक्की याफ्ता हैं और हमारे जैसे मुल्क तरक्की पजीर समझे जाते हैं। तरक्की याफ्ता ममालिक में उनकी करेंसी आप देखें, जैसे अमेरिका है, सऊदीया है, आप यूके में चले जाएं तो वहाँ की करेंसी हमारे से कई गुना ज़्यादा, हमें बहुत ज़्यादा रुपया खरीद के उनका एक डॉलर या एक पाउंड या एक रियाल खरीदना पड़ता है। तो नाजरीन, जैसे ही हमारे मुल्क का जो ज़हीन लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो मेहनती लोग हैं, उनको ये लोग स्कॉलरशिप में अपने मुल्क में बुला लेते हैं और वो अपनी तमाम जहानत, तमाम स्किल जो है उन मुल्कों की तरक्की के लिए इस्तेमाल करते हैं। जबकि हमारे मुल्क में लोग मेहनत करते हैं और अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात को पूरा करने में अपनी मेहनत को खपाते हैं। उनके ज़हनों में, उनके रवैये में वो चीज़ पैदा ही नहीं हो सकती जो कि एक डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। तो वो ममालिक जो हैं, वो हमारे ममालिक की जो क्रीम है, हमारे तरक्की पजीर कौमों में से जो क्रीम है, जो मेहनती लोग हैं, जो एक इंतहाई ज़हीन लोग होते हैं, उनको वो अपने ममालिक में खींच लेते हैं। तो नाजरीन, हमारे में से मुल्क अपनी मेहनत के ज़रिए उन मुल्कों की तरक्की में मज़ीद जो है वो इजाफा करते हैं। तो ये निज़ाम बेसिकली इसीलिए तरतीब दिया गया है कि हम अमीर को अमीर तर करें और गरीब को गरीब तर करें। और उन ममालिक में भी चंद महसूस लोग इस निज़ाम को ओन करते हैं जो कि गरीब अमीर से अमीर तर होते जा रहे हैं। आपके सामने मैंने दो हकायक बयान कर दिए। एक हकीकत ये है कि ये एक एरिया बाउंड है, एक महदूद एरिया में इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरी हकीकत इसकी मैंने आपके सामने ये रखी है कि ये अनइक्वल है, यानी कि आपकी रकम मुख्तलिफ ममालिक की करेंसी जो है वो डिफरेंट है। आपको एक डॉलर के बदले में मुख्तलिफ 205 रुपये देना पड़ेंगे। अगर आपने रिंगा लेना है, जो मलेशिया का एक रिंगा है, उसको लेने के लिए आपको 40 रुपये देने पड़ेंगे। ये तो इस चीज़ों पे हमें गौर करने की ज़रूरत है। तीसरी चीज़ जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि इसके अंदर ये इसकी कोई वैल्यू नहीं है।
میں اس کی مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ صرف پیس آف پیپر ہے. اگر حکومت وقت یا اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس سے ہاتھ اٹھا لیتی ہے تو یہ صرف آگ جلانے کے کام آئے گا. آپ اس کو لین دین میں استعمال نہیں کر سکیں گے. اور دوسرا اس کے اندر اس کی اپنی ویلیو بھی نہیں ہے. مثال یعنی کہ آپ گولڈ لے لیں. گولڈ ایک ایسی چیز ہے جس کے اندر اس کی ویلیو ہے. اب دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں, کسی بھی خطے میں چلے جائیں, کسی بھی کونے میں چلے جائیں تو وہاں پہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اسی طرح چاندی ہے, آپ دنیا میں کسی بھی جگہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اگر کوئی سواری ہے, کوئی گاڑی ہے, کوئی گھوڑا ہے تو آپ دنیا میں کسی بھی جگہ پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں, بیچ سکتے ہیں. دنیا میں اس کا لین دین جائز سمجھتے ہیں. دنیا اس کو سمجھتی ہے کہ آپ ان چیزوں کو ایک دوسرے کے ساتھ لین دین میں استعمال کر سکتے ہیں. آپ کے پاس کوئی فصل ہے, اناج ہے, گندم ہے, واٹ ایور بھی چیز ہے, لیکن یہ چیزیں اپنے اندر ایک محسوس قیمت رکھتی ہیں جن کو آپ لوگ مختلف آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں جا کے استعمال کر سکتے ہیں اور اپنی ضرورت کو پورا بھی کر سکتے ہیں. تو ناظرین, سب سے پہلی بات آپ کو یہ سمجھانی ہے کہ اپنی جو ویلتھ ہے, جو اپنی جو رقم ہے, وہ صرف پیپر کرنسی میں ڈمپ نہ کریں, اس میں جمع نہ کریں. آپ گولڈ میں جمع کریں, آپ چاندی میں جمع کریں, آپ کسی اور ویلتھ کسی اور سورس میں جمع کریں, کوئی زمین میں جمع کریں, کوئی اناج لے لیں, کوئی اس طرح کی چیز لے لیں جس کے اندر اس کی اپنی ویلیو ہے. دوسری چیز, تین چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اب نیا آنے والا دور ڈیجیٹل کرنسی کا ہے. کیونکہ اب تھوڑی سی میں اس کی ہسٹری آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پیپر کرنسی کی ہمیں ضرورت کیوں محسوس ہوئی تھی. پیپر کرنسی کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی تھی کہ لوگوں کے پاس پہلے سونا ہوتا تھا, سونے چاندی کی صورت میں وہ ایک دوسرے کے ساتھ تجارت کرتے تھے, اس کو کیری کرنا مشکل ہو جاتا تھا. تو انہوں نے ایک جگہ پہ وہ ڈمپ کرتے تھے اور وہاں پہ وہ اس کی رسید لے لیتے تھے. یعنی کہ اگر میں نے 100 اشرفیاں کسی کے پاس رکھوائی ہیں, کسی کے پاس حفاظت کے طور پہ اسے 100 اشرفیاں تو رسید لے لی, اور وہ رسید ایک دوسرے کے ساتھ لین دین میں کام آ جاتی تھی. ناظرین, جب تک تو روپے کے پیچھے, پیپر کرنسی کے پیچھے گولڈ تھا تو اس وقت تک تو یہ کرنسی حلال تھی. لیکن جب اس کے پیچھے گولڈ ہٹا لیا گیا, اب آپ کسی بھی بینک میں کوئی ڈالر لے کے چلے جائیں, کوئی روپیہ لے کے چلے جائیں, کوئی پاؤنڈ لے کر چلے جائیں, وہ آپ کو اس کے بدلے میں گولڈ نہیں دے گا. وہ آپ کو صرف ایکسچینج کرے گا, مختلف کرنسیوں کو پیپر کی مد میں ایکسچینج کرے گا. تو اب یہ صرف پیس آف پیپر ہے جو ہم لوگ ایکسچینج کرتے ہیں. جو نیا سٹیپ, جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ یہ ڈیجیٹل کرنسی کا دور آنے والا ہے, اس کی ضرورت کیوں محسوس ہو رہی ہے ناظرین, وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلتا ہوں. اس کی ضرورت اس لیے محسوس ہو رہی ہے کہ اگر میرے پاس آج 1,00,000 روپیہ ہے, میں اس 1,00,000 روپے میں 50,000 کسی مسجد کو دے دیتا ہوں, 10,000 روپیہ کسی غریب کو کھانا کھلا دیتا ہوں, یا اچھے کام میں کسی جگہ انویسٹ کر دیتا ہوں, تو اس کا ریکارڈ ان قوتوں کے پاس نہیں آ سکتا. لیکن اگر میں ڈیجیٹل کرنسی میں رکھوں گا اماؤنٹ, تو ڈیجیٹلی اگر میں کسی کو ٹرانسفر کروں گا تو اس کو ریکارڈ میں وہ رکھ سکتے ہیں, اس کو وہ آبزرو کر سکتے ہیں کہ یہ کون سا پیسہ کس جگہ پہ, کون سے ممالک میں, کون سے لوگ کس جگہ استعمال کر. تو یہ ایک نئی چیز ہے. جیسے جیسے ٹیکنالوجی ترقی کرتی جا رہی ہے, اسی طرح اس کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا ان مخصوص صورتوں کے لیے آسان ہوتا جا رہا ہے. لیکن ناظرین, یہ سارا نظام, سوال میرا یہ ہے آپ کے سامنے میں, آپ اس پہ غور کیجئے گا. تین چیزوں پہ صرف پوائنٹ, کہ ایک صرف یہ ایریا باؤنڈ ہے, محدود ایریا میں ایک کرنسی کو چلایا جا سکتا ہے. دوسرا, یہ ایک دوسرے ممالک کے ساتھ ان ایکول ہے. تیسرا, اس کے اندر اس کی ویلیو کوئی نہیں, یہ جسٹ پیس آف پیپر ہے. اس کو صرف حکومت وقت جو ہے کسی بھی ملک کی وہ اون کرتی ہے تو یہ قابل عمل, ادروائز یہ جسٹ پیس آف پیپر ہے. ابھی یوکرین میں اگر کسی پاس یوکرینی جیسے جنگ ہو رہی ہے, ان کے پاس کافی سارا پیسہ ہے, لیکن وہ اگر ان کا پیسہ وہ کسی کام کا بھی نہیں ہے, لیکن وہاں پہ کسی بندے کے پاس گولڈ ہے تو وہ ہر جگہ پہ اس کو استعمال کر سکتا ہے. ناظرین, یہ چند چیزیں آپ کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے. میں یہ تو نہیں کہتا کہ آپ پیپر کرنسی کو یوز نہ کریں, اس کے بغیر تو چلنا پاسبل ہی نہیں ہے, لیکن اس کا وبال جو ہے وہ ان لوگوں کے سر پہ آئے گا روز آخرت جو اس کو اون کرتے ہیں. لیکن عوام الناس کے لیے یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے ارد گرد کے حالات سے ضرور آگاہ رہیں, ان چیزوں پہ غور کیا کریں, کیونکہ یہ چیزیں جو ہے یہ الٹیمیٹلی ان چیزوں کا کوئی اینڈ نہیں ہے. تو ان چیزوں پہ انویسٹ کریں, اس جگہ پہ اپنی رقم کو ڈمپ کریں جس کا کوئی آنے والے وقت میں فائدہ ہے, جس کے اندر اس کی ویلیو موجود ہے, جیسے کہ میں نے پہلے بتایا. تو سوال میرا یہی ہے کہ آپ سوچئے گا کہ آیا یہ پیپر کرنسی ان تین چیزوں کو آپ کے سامنے جب رکھ کے سوچیں گے یہ حرام ہے
یا حلال ہے؟ یہ کمنٹس میں آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کو استعمال نہ کریں، میں خود بھی استعمال کر رہا ہوں، لیکن چیز یہ ہے کہ ایک چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے، تاکہ آپ لوگ اپنی انویسٹمنٹ، اپنا پیسہ، اپنی ویلتھ اس جگہ میں لگائیں، اس جگہ پہ ڈم کریں جدھر اس کی ویلیو ہو۔ ادروائز یہ ایک دجالی نظام کو سپورٹ کرنے کے لیے پورا مالیاتی نظام بنایا گیا۔ اس کے اور بھی بہت سارے پہلو ہیں جس پہ میں پھر آہستہ آہستہ روشنی ڈالوں گا اور آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اس چیز پہ غور کیجیے گا اور مجھے بتائیے گا، میرے سوال کا جواب ضرور دیجیے گا، تاکہ میں جان سکوں کہ جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں اس کا فیڈ بیک کیا ہے۔ اجازت دیجیے، خوش رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے۔ شکریہ۔